الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، سورہ فاتحہ کی تشریح کا بیان کچھ عرصے سے چل رہا ہے. پہلی تین آیتوں کا بیان الحمدللہ ہو چکا تھا، اور چوتھی آیت یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا بیان چل رہا تھا. ایاک نعبد، جس کے معنی یہ ہیں کہ اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، کسی اور کی نہیں. اور پچھلے جمعہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس میں یہ بات بھی داخل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے سوا کسی کو بھی انسان واجب الاطاعت نہ سمجھے. اطاعت واجب ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی. ہاں، جن لوگوں کی اطاعت کا حکم خود اللہ تبارک و تعالی نے دے دیا، ان کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. جیسے نبی کریم سرورِ عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا بھی اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی بھی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اطاعت کرو. تو درحقیقت نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت. لیکن جس اسی طرح والدین کی اطاعت کا بھی حکم دیا، وہ بھی اللہ نے دیا، لیکن والدین کی ہو یا کسی حاکم کی ہو، یہ اطاعت اسی وقت تک ہے جب تک کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف کوئی بات نہ کہیں. اس کے خلاف کوئی بات کہیں تو ان کی اطاعت نہیں، پھر اللہ ہی کی اطاعت. یہ ساری باتیں ایاک نعبد کے اندر داخل ہیں. اور اسی میں یہ بات بھی داخل ہے کہ میں اپنی پوری زندگی میں اے اللہ آپ کے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کروں گا، جن کاموں کا آپ نے حکم دیا ہے وہ بجا لاؤں گا، اور جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رکوں گا. یہ ساری باتیں ایاک نعبد کے اندر داخل ہیں. اے اللہ ہم آپ ہی کی تنہا صرف آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. پھر اگلا جملہ جو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وہ بڑا معنی خیز ہے اور وہ ہمارے لیے بہت بڑا عظیم سبق ہے کہ ایاک نستعین، اے اللہ ہم آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں. کیا معنی؟ کہ ہم نے کہتے کو تو کہہ دیا کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے، تیرے سوا کسی کی نہیں کریں گے، لیکن عملی زندگی میں اس کے اوپر کاربند ہونا ہمارے اپنے بس کا کام نہیں جب تک کہ آپ کی مدد شامل نہ ہو. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور عبادت کرنے میں بھی آپ ہی کی مدد چاہتے ہیں کہ آپ اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے ہمیں توفیق عطا فرمائیے، ہمیں استقامت عطا فرمائیے اور ہمیں اپنی عبادت کی توفیق دے دیجیے. تو یہاں اللہ تبارک و تعالی نے یہ دعا سکھا کر ہمیں اور آپ کو متوجہ اس طرف کیا ہے کہ جب کبھی تمہیں ہمارے احکام پر عمل کرنے میں کچھ دشواری محسوس ہو، کوئی مشکل پیش آئے، تو ہم سے رجوع کرو کہ اللہ میں آپ کے حکم پر عمل کرنا چاہتا ہوں لیکن دشواری پیش آ رہی ہے، میرا نفس مجھے غلط راستے پر لے جا رہا ہے، شیطان مجھے بہکا رہا ہے، ماحول مجھے خراب کر رہا ہے، ملنے جلنے والے مجھے غلط راستے پر لے جا رہے ہیں، میں بہک جاؤں گا
اگر آپ نے میری مدد نہ کی، اگر آپ نے میری مجھے توفیق عطا نہ فرمائی. تو یہ ایک عظیم نسخہ ہے جو ایک دو لفظوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرما دیا کہ ہر وقت ہم سے رجوع کرو، ہم سے اپنی لو لگاؤ، ہم سے مانگو، ہم سے مدد مانگو، ہم سے توفیق مانگو، ہم سے جو کچھ ہماری عبادت کے دائرے میں رہتے ہوئے تم کرنا چاہتے ہو وہ سب ہم سے مانگو. یہ ایک بہت بڑا عظیم سبق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آپ کو عطا فرما دیا. آج کی دنیا میں جب یہ کہا ہے شریعت کی پابندی کرو، شریعت کے احکام پر چلو، واجبات اور فرائض بجا لاؤ، گناہوں سے بچو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ان سے اجتناب کرو، تو کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ جناب کیسے کریں، ماحول تو سارا کا سارا بگڑا ہوا ہے، ماحول تو الٹی سمجھ جا رہا ہے، باہر نکلو تو نگاہوں کو پناہ نہیں ملتی، اور دفتروں میں جاؤ تو رشوت کا بازار گرم ہے، کسی مجمع کے اندر جاؤ تو وہاں پر عورتوں مردوں کا ایسا اختلاط ہے کہ نگاہوں کو پناہ ملنا مشکل ہے، اور سارا معاشرہ الٹی سمت میں جا رہا ہے. کوئی ایک آدمی اگر سارے معاشرے سے ہٹ کر کوئی کام کرنا چاہے تو نکو بنا دیا جاتا ہے. آج دیکھو اگر رشوت کا بازار گرم ہے، کوئی شخص یہ چاہے کہ میں رشوت نہ دوں یا رشوت نہ لوں تو چلو، لیکن نہ دوں کام نہیں بنتا، لوگ جو ہیں وہ مجبور ہو جاتے ہیں بعض اوقات رشوت دینے کے اوپر. سود کا کو سیر مادر سمجھا ہوا ہے، پورے بازار سود کے کاروبار سے بھرا ہوا ہے، ناجائز معاملات دن رات ہو رہے ہیں، حلال و حرام کی فکر نہیں ہے، ایک ماحول پورا غلط سمت میں جا رہا ہے. تو یا اللہ میں تنہا اس میں اکیلا اس ماحول میں کیا کرتا، کیا کروں، کیسے چلوں، شریعت کے احکام پر کیسے عمل کروں؟ تو میرے شیخ حضرت عارفی قدس اللہ تعالیٰ صدرہ، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ ذرا تصور کرو کہ میدان حشر میں کھڑے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے تمہارے اعمال کی باز پرس فرما رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ تم نے یہ گناہ کیوں کیا تھا، یہ گناہ کیوں کیا تھا، یہ گناہ کیوں کیا تھا، ہماری نافرمانی کیوں کی تھی. آپ اس کے جواب میں کہتے ہو کہ یا اللہ میں کیا کرتا، آپ نے پیدا ہی ایسے زمانے میں کیا تھا جس میں چاروں طرف معصیتوں کا، گناہوں کا بازار گرم تھا، ماحول خراب تھا، کہیں بھی جاتا تو دین پر چلنا مشکل ہو رہا تھا، تو ایسے زمانے میں آپ نے پیدا کیا، میں مجبور ہو گیا، گناہ میں مبتلا ہو گیا. آپ یہ جواب دو اللہ تبارک و تعالیٰ کو. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے جواب میں تم سے یہ کہیں کہ اگر تمہیں مشکل ہو رہا تھا، ماحول کے خلاف چلنا مشکل لگ رہا تھا، تو ہم سے کیوں رجوع نہیں کیا، ہم سے کیوں نہیں مانگا، ہم نے تو پورا قرآن میں جگہ جگہ کہا ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اور تم نے بھی ایمان لائے تھے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اور تم یہ ہر نماز کے اندر کہتے بھی تھے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. تو یہ بتاؤ کہ جب تمہیں مشکل پیش آ رہی تھی تو ہم سے رجوع کر کے کیوں نہیں مانگا کہ یا اللہ میرے لیے مشکل ہو رہا ہے، ماحول خراب ہے، زمانہ پلٹ چکا ہے، اس ماحول اس زمانے میں میرے لیے دین پر چلنا مشکل ہو رہا ہے، یا اللہ مجھے اپنی رحمت سے توفیق دے دیجئے اور مجھے مدد فرمائیے کہ میں آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزاروں، ہم سے کیوں نہیں مانگا؟ بتاؤ اس کا کیا جواب ہے؟ اس کا کوئی جواب نہیں.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر روز ہر نماز میں سورہ فاتحہ تم سے پڑھوائی تھی، ہر نماز میں ہر رکعت میں تم یہ کہتے تھے کہ یہ نعبد و یہ نستعین، لیکن عمل کیوں نہیں کیا اس کے اوپر کہ مانگتے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، یا اللہ مجھے نہیں ہو رہا، آپ مجھے توفیق دیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ ناز کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت پر اس کی قدرت پر ایمان رکھتے ہوئے مانگو اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ یہ کام مجھے، میں پھنس گیا ہوں سود میں، سود کے کاروبار میں، یا اللہ مجھے نکال دیجئے، میں پھنس گیا ہوں فلاں گناہ میں، یا اللہ مجھے اسے نکال دیجئے، مانگتے رہو، مسلسل مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اور میرے حضرت تو یہاں تک فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ بڑے رحیم و کریم ہیں، ماں باپ سے زیادہ شفیق شفقت کرنے والے ہیں، تو ان سے بے تکلفی سے مانگو کہ یا اللہ یا تو مجھے توفیق دے دیجئے، نہیں تو مجھ سے آخرت میں مواخذہ نہ فرمائیے گا، آخرت میں مجھے میری پکڑ نہ فرمائیے گا، میں تو آپ کے حوالے کر رہا ہوں اپنا کام، اپنا معاملہ، میری حالت درست کر دیجئے، اور ورنہ پھر آخرت میں مجھ سے مواخذہ نہ فرمائیے گا، آخرت میں میری پکڑ نہ فرمائیے گا، مانگو یہ اللہ تعالیٰ. لوگ اس کو معمولی بات سمجھ کر نظر انداز کر دیتے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ یہ بہت عظیم راستہ ہے اپنی اصلاح کا، کہ آدمی ہر روز بلا ناغا اللہ تبارک و تعالیٰ سے لڑ لڑ کر ناز کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا تلقین فرمائی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جائیں، کوئی رات کوئی چیز چھوڑی نہیں ہمارے لیے، دعا تلقین فرمائی، اللہم ان قلوبنا و نواسینا و جوارحنا بیدک لم تملکنا منها شیئا فاذا فعلت ذلك بنا فکن انت ولینا واهدنا الی سوائے سبیل. کیا دعا ہے؟ یا اللہ ہمارے دل بھی آپ کے ہاتھ قبضے میں ہیں، ہمارے اعضاء و جوارح بھی آپ کے قبضے میں ہیں، اور ہم ان میں سے کسی چیز کے مالک نہیں ہیں، مالک آپ ہی ہیں ہر ایک سے. تو جب آپ نے یہ ساری چیزیں اپنے قبضے میں رکھی ہوئی ہیں تو اے اللہ اپنے فضل و کرم سے آپ ہی ان کے رکھوالے بن جائیے اور ان کو سیدھے راستے پر ڈال دیجیے. یہ مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ. اللہم ایک اور دعا فرمائی آپ نے، اللہم انک سألتنا من انفسنا ما لا نملکه الا بک فاعطنا منها ما یرضیک عنا. کہ اللہ آپ نے ہم سے وہ باتیں مانگی ہیں، یعنی ہم سے وہ مطالبے کیے ہیں جن پر ہم عمل آپ کی توفیق کے بغیر نہیں کر سکتے، لہذا ہمیں وہ دے دیجئے، وہ چیزیں دے دیجئے جو آپ کو راضی کرنے والی ہیں. جو شخص روز باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ مانگتا ہو اللہ تبارک، اور اپنی سی کوشش بھی کرے، صرف دعا کرنے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ آدمی دعا تو کر رہا ہے اور کوشش چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں یہ حکم دیا ہے کہ اپنی سی کوشش پوری کرو اور پھر اللہ ہم سے دعا مانگو، کوشش بھی کرے اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے بھی، تو اس کے بعد ممکن نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دے، یا تو اس کو بچا لے گا اور کم از کم مغفرت فرما دے گا آخرت میں، جس شخص کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس طرح جڑا ہوا ہو. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں جو خود میرے ساتھ پیش آیا، کہ آج سے 20-25 سال پہلے کی بات ہے، جرمنی سے میرے پاس ایک خط آیا ایک صاحب کا جو پاکستانی تھے اور جا کر جرمنی میں مقیم ہو گئے، نام بھی مجھے ان کا یاد ہے، عبداللطیف نام تھا. خط یہ آیا کہ میں پاکستان سے روزگار کی تلاش میں جرمنی آ گیا تھا، اور اس وقت نہ کوئی دین کا خیال تھا، نہ کوئی فکر تھی، نہ نماز، نہ روزہ، نہ کچھ، بس پیٹ پالنے کی خاطر پاکستان چھوڑ کے چلا گیا، جرمنی میں جا کے مقیم ہو گیا. وہاں رہتے رہتے میرے ایک لڑکی سے تعلقات ہو گئے،
جو جرمن لڑکی تھی، عیسائی تھی، ہوتے ہوتے تعلقات ایسے بڑھے کہ میں نے اس سے شادی کر لی. کچھ دین اسلام کی تو کوئی خاص فکر تھی نہیں، نہ نماز نہ روزہ نہ کچھ، لیکن شادی کر لی، شادی بھی ہو گئی، بے فکری سے وقت گزرتا رہا، بچے ہو گئے. جب میرا بچہ بڑا ہوا اور پڑھنے کے لائق ہوا تو میں نے دیکھا کہ میری بیوی جو عیسائی ہے وہ میرے بچے کو عیسائی مذہب کی تعلیم دے رہی ہے. اس وقت اچانک میرے اندر کا مسلمان بیدار ہوا اور میرے اندر سے غیرت نے مجھے للکارا کہ یہ تیرا بیٹا ہے اور یہ عیسائی بن رہا ہے، اس کو ماں عیسائیت کی تعلیم دے رہی ہے. اس دن سے میرے دل میں ایک انقلاب پیدا ہوا اور میں نے سوچا کہ یہ میں اس کو روکوں. تو میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم، یہ میرا بیٹا ہے، تم اس کو عیسائیت کی تعلیم نہیں دے سکتے. بیوی نے کہا میں کیوں نہ دوں، یہ میرا بھی بیٹا ہے اور میں جس چیز کو حق سمجھتی ہوں، صحیح سمجھتی ہوں، اسی کے مطابق میں اپنے بیٹے کو بھی تعلیم دوں گی، آپ کو روکنے کا کوئی حق نہیں. میں نے کہا کہ نہیں، تمہارا مذہب حق نہیں ہے، ہمارا مذہب حق ہے. اس نے کہا کیوں حق ہے بتاؤ. اب جب بات کرنی شروع کی تو وہ لکھتا ہے خط میں کہ بات کرنی شروع کی تو اس کو تو بہت معلومات تھی اپنے مذہب کی، مجھے اپنے مذہب کی کچھ بھی معلومات نہیں تھی. نتیجہ یہ کہ جب بحث کرتا تو وہ جیت جاتی اور میرے پاس جواب نہ بن پڑتا. یہ سب کچھ ہوتا رہا. اس کشمکش کی وجہ سے میں کچھ تھوڑا سا نماز روزے کی طرف بھی متوجہ ہو گیا، لیکن جب بھی بحث کرتا ہوں تو میں اس کو قائل کرنے کی قائل نہیں کر پاتا اور وہ میرے بچوں کو خراب کر رہی ہے، عیسائی بنا رہی ہے. خدا کے لیے میری کچھ مدد کی. یہ میرے پاس خط آیا، میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ یہ بیچارے اس مشکل میں مبتلا ہے، ایسی کوئی تدبیر میرے دل میں ڈال دیجئے کہ اس کا مسئلہ حل ہو جائے. پھر میں نے اس کو خط لکھا. میری ایک کتاب ہے عیسائیت کے بارے میں، عیسائیت کیا ہے کے نام سے، اردو میں اور انگریزی میں واٹ از کرسچینٹی کے نام سے چھپی ہوئی ہے. تو میں نے اس کو خط میں لکھا کہ یہ آپ خود تو اس سے بحث کرنا چھوڑ دو، بحث سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، بالخصوص جبکہ آپ کو دین کا کچھ پتا نہیں ہے، بحث کرنا بالکل چھوڑ دو. البتہ اس کو دو باتوں پر کسی طرح راضی کر لو. ایک یہ کہ میں کتاب بھیج رہا ہوں، اس کو یہ اس کا یہ مطالعہ کرے، اور دوسری بات یہ کہ اس کو یہ کہو کہ تم بھی اللہ پر ایمان رکھتی ہو، میں بھی اللہ پر ایمان رکھتا ہوں، تو دعا کیا کرو، روز رات کو بیٹھ کے دعا کرو یا اللہ اگر عیسائی مذہب برحق ہے تو میں عیسائی مذہب پر قائم رہوں، اور اگر دین اسلام برحق ہے تو یا اللہ میرے دل میں اس کی سچائی میرے دل میں ڈال دیجئے، مجھے اس کی حقانیت کا قائل کر دیجئے. یہ دعا کیا کرے روز رات کو بیٹھ کر، اس پر اس کو آمادہ کر لو. تھوڑے دن بعد اس کا خط آیا کہ وہ راضی ہو گئی ہے اور وہ آپ کی کتاب کا مطالعہ بھی کر رہی ہے اور ساتھ میں رات کے وقت میں وہ دعا بھی کرتی ہے، لیکن ابھی تک کوئی فرق نہیں آیا، جیسے تھی ویسی ہے، کوئی میلان پیدا نہیں ہوا اسلام کی طرف. میں نے دوبارہ خط لکھا اور کہا کہ آپ گھبراؤ نہیں، اس سے کہو کہ یہ کام کرتی رہے، چھوڑے نہیں. میں نے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ اس کو دل میں ڈال دیجئے، وہ کرتی رہی. تیسرا جو خط آیا اس میں اس نے یہ لکھا تھا کہ مولانا آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو دلیل سے پہچانا ہوگا، میں نے اللہ میاں کو آنکھوں سے دیکھ لیا اور اس نے یہ لکھا کہ یہ کل کا واقعہ ہے کہ وہ لڑکی کسی یونیورسٹی کے اندر کوئی امتحان دے رہی تھی، تو اس امتحان کی وجہ سے یونیورسٹی اس کو جانا تھا، میں بھی اس کے ساتھ گیا ہوا تھا، ہم نے یونیورسٹی کا کام کیا، وہاں سے واپس آ رہے تھے، گاڑی وہ ڈرائیو کر رہی تھی،
गाड़ी ड्राइव करते करते अचानक उसने गाड़ी एक जगह बाई तरफ खड़ी करके किनारे खड़ी करके रोक दी गाड़ी और स्टेयरिंग के ऊपर मुंह झुका मुंह डाल दिया, रोने लगी। मैं समझा कि खुदा ना करे कोई दिल की तकलीफ हुई है, कोई उसको दौरा पड़ा है जो अचानक इसने गाड़ी रोकी और रोने लगी। मैंने उससे पूछा क्या बात है, तो वो इतना रोना उसको आ रहा था कि वो बोल नहीं पा रही थी। तो मैंने उससे पूछा कि भाई क्या बात है, क्यों, क्यों कोई तकलीफ है, कोई परेशानी है? तो उसने रोते रोते मुश्किल से जुमला अदा किया, नहीं मुझे कोई तकलीफ नहीं है, बस मुझे किसी जगह जाके जाकर मुझे मुसलमान कर लो, मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आया कि ये वही औरत है जो मुझसे बहस किया करती थी और आप ये कह रही है कि मुझे ले जाकर मुसलमान कर लो। तो मैं उसको फौरन मैंने गाड़ी संभाली और उसको ड्राइव करके जो करीब तरीन इस्लामी सेंटर था वहां उसको ले गया, उसको कलिमा पढ़ाया और दीन की बात समझाई, मुसलमान हुई अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम रात को वापस आए और रमजान के दिन थे तो कहा कि आज हम शहरी में दोनों उठे हुए हैं और पहला दिन है कि हम दोनों रोजा रख रहे हैं और उसमें आपको खत लिख रहे हैं। तो एक खत उसका था, दूसरा खत उस औरत का था मेरे नाम, और उसने लिखा था कि मैं आपकी शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे एक ऐसा तरीका बताया जिसने मेरे ऊपर हक का रास्ता खोल दिया। और अब बताइए कि मैं किस तरह आगे किस तरह चलूं। ये वाकया खुद मेरे साथ पेश आया हुआ है। तो अल्लाह तबारक व तआला से जब मांगी जाए कोई चीज, खास तौर से अगर हिदायत मांगी जाए, अगर दीन पर अमल मांगा जाए, अल्लाह ताला आपकी रजा के मुताबिक जिंदगी मांगी जाए, मुमकिन नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला आता ना फरमाए। इस वास्ते इय्याका नाबुदु के बाद इय्याका नस्ताईन कहकर बारी ताला ने अल्लाह तबारक व तआला ने हमें यह रास्ता दिखा दिया है कि जब कभी तुम्हें दीन पर अमल करने में कोई रुकावट मालूम हो उसको बार बार जिक्र करने के बजाय हमारे पास आ जाओ, हमारे पास आओ, हमसे कहो क्या तकलीफ है, क्या मुश्किल है, क्या परेशानी, और हमसे मांगो कि अल्लाह ये परेशानी पेश आ गई है अपनी रहमत से दूर फरमा दीजिए। ये माना है इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन कि अल्लाह हम आपकी इबादत करते हैं और आज ही से मदद चाहते हैं, करके तो देखो। आज हो जा रहा है पूरे माशरे में कि ये बात तो हर शख्स की जबान पर है कि भाई जमाना खराब है, माशरा बिगड़ा हुआ है, माहौल के अंदर दीन को बचलना मुश्किल है, लेकिन बस ये बातें ही बातें हैं। उन बातों के बाद कोई कोशिश उस रास्ते के ऊपर चलने की कोशिश कुछ भी नहीं। हवा दहन पर बिठाया हुआ है कि दीन पर चलना मुश्किल है और इस हवे की वजह से हाथ पर हाथ रख के बैठे हैं। जिस तरह माशरा बहाव पे बहाकर ले जा रहा है उस पर बह रहे हैं, न तो कोई कोशिश है न अल्लाह तबारक व तआला से रुजू करने का कोई एहतमाम है कि उससे दुआ मांगी जाए, उससे तौफीक मांगी जाए। रास्ता यही है कि कोशिश करो और कोशिश के साथ अल्लाह तबारक व तआला से मांगो, फिर देखो कि अल्लाह तबारक व तआला किस तरह मदद फरमाते हैं, किस तरह तौफीक अता फरमाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।